बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरवत वलीम हूँ। पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी वारदात डाल दी गई है और ये वारदात ही है जो कि सिर्फ ज़ाती मकासद के लिए इस्तेमाल करने के लिए डाली गई है। मैं बात कर रही हूँ अदालती इस्लाहात के लिए जो बिल मंजूर किया गया। पहले उसे कैबिनेट ने मंजूर किया, फिर उसके बाद उसे नेशनल असम्बली ने मंजूर किया और आज उसे सेनेट की तरफ से भी मंजूर कर लिया गया है। अदालती इस्लाहात का बिल को मैं वारदात इसलिए कह रही हूँ कि वक्त की ज़रूरत ये ज़रूर थी कि रिफॉर्म्स पाकिस्तान के अंदर होनी चाहिए, मगर ये वारदात इसलिए है कि ये मखसूस मकासद के लिए इस बिल को मुतारिफ़ कराया गया और कानून की हैसियत में शामिल करने के लिए इसे हर प्लेटफॉर्म से मंजूर किया जा रहा है। रिफॉर्म्स पाकिस्तान के अंदर हर कदम पे हमें चाहिए। हमारा सिस्टम इतना करप्ट है कि उसके अंदर हमें इस्लाहात की ज़रूरत है, मगर जब ज़ाती मकासद के लिए और कुछ मखसूस टाइमिंग्स के ऊपर इस किस्म की इस्लाहात की जाती हैं तो फिर उसे इस्लाहात नहीं, उसे वारदात कहा जाता है। अदालती इस्लाहात का जो बिल कौमी असम्बली से मंजूर हुआ और सेनेट से, जिसे सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का नाम दिया गया है। आपको याद होगा कि ये जो पीर का रोज़ गुज़रा, उस पीर के रोज़ 2 जजेस ने अपने इख्तलाफी नोट दिए। उस इख्तलाफी नोट के बाद हंगामी तौर पे मंगल के रोज़ ये बिल मुतारिफ़ करा दिया गया कैबिनेट के अंदर और हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी जज्बाती तकरीर की कि अगर हमने अब भी ना होश के नाखुन लिए अब भी ये बिल मंजूर ना किया तो शायद मौर्रख हमें कभी भी माफ़ नहीं करेगा तारीख़ के अंदर। ये प्रोसीजर बिल क्या कहता है, ये अदालती इस्लाहात का बिल क्या कहता है? इसके अंदर जो मेजर चीज़ है वो है आज खुद नोटिस, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का इख्तियार है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इख्तियार है और उन इख्तियारात के ऊपर कट लगाया गया है इस बिल के ज़रिए से 184(3), जिसके तहत किसी भी शख्स को ताहयात ना अहल किया गया हो या आज खुद नोटिस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपनी मर्ज़ी से जिस मामले पर चाहें, जिस मुद्दे पर चाहें वो ले सकते हों। ये बिल उन इख्तियारात को काटता है, चीफ जस्टिस के इख्तियारात को महदूद करता है। इस बिल के अंदर ये मखसूस मकासद इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि अब कोई भी दाव पेच काम नहीं आ रहा मौजूदा हुकूमत से, तो इस बिल के ज़रिए वो अपना आखिरी दाव मैं कह सकती हूँ कि खेलने की कोशिश कर रहे हैं। ताहयात ना अहली इस वक्त मियाँ नवाज शरीफ साहब की है और अगर जहांगीर तरीन साहब का नाम भी लिया जाए तो इसमें कोई मुबालगा आराई नहीं होगी, मगर जहांगीर तरीन साहब के अलावा इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब है। मियाँ नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली को ख़त्म कराने के लिए जो बाज़ गश्त है और बड़ी मजबूत तरीके से इस किस्म की पूरी प्लानिंग सामने आ रही है कि उनकी नाअहली को ख़त्म करने के लिए, उनको पाकिस्तान में लाने के लिए इस बिल को मुतारिफ़ कराया गया। और आप देख रहे हैं कि इसके ऊपर किसी किस्म की कोई बहस हमें सुनने में नहीं मिल रही। जिस भी प्लेटफॉर्म के ऊपर जाता है खामोशी से इसको मंजूर कर लिया जाता है। इस बिल के ज़रिए जो एक मैंने आपको बता दिया मियां नवाज शरीफ साहब हैं, उनकी नाअहली ख़त्म करने के लिए इस बिल को मुतारिफ़ कराया गया है। और मोहसिन दावड़, जिनको कभी कोई अहमियत नहीं दी जाती और हमेशा उनको इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से और उनके कुछ मखसूस अज़ाइम के हवाले से याद रखा जाता है, मोहसिन दावड़ का नाम हमेशा शामिल होता है। मोहसिन दावड़ ने जो तजावीज़ शामिल की हैं इस तरमीम के अंदर, उसके ऊपर भी कोई उस बहस नहीं की गई। उन तरमीम को शामिल कर लिया गया, ना सिर्फ शामिल किया गया बल्कि उनको मंजूर भी कर लिया गया। मोहसिन दावड़ की माजरत, मोहसिन दावड़ ने जो तरमीम शामिल की है उसमें उन्होंने ये कहा था कि मियाँ नवाज शरीफ साहब को भी आज खुद नोटिस के ऊपर जो ताहियात नाअहली हुई है उसके ऊपर उनको अपील का हक़ है, यानी कि जिन जिन अशख़ास की जो जो मुतासरा हैं आज खुद नोटिस से, वो तमाम के तमाम इस बिल के बाद 30 दिन के अंदर अपनी अपील दायर कर सकते हैं और उस अपील को 14 रोज़ के लिए समाअत के 14 रोज़ के अंदर उसकी समाअत मुमकिन हो सकेगी। पलड़े हमें बराबर करने का जो बार बार बताया जाता है या बार बार कहा जाता है, वो पलड़े इसी तरह से बराबर शायद होने की बात की जाती है कि इलेक्शन तब होंगे जब दोनों पलड़े बराबर होंगे तराजू के। वो दोनों पलड़े तो इसी तरह से बराबर हो सकते हैं कि या तो मियाँ नवाज शरीफ साहब की नाअहली को ख़त्म कर दिया जाए या फिर इमरान खान साहब को ताहयात नाअहल कर दिया जाए। और अभी टेक्निकल बुनियादों के ऊपर जिस तरह से इमरान खान को मुख्तलिफ केसेस के अंदर उलझाया जा रहा है, जिस तरह से मुख्तलिफ तरीक़ों से अदालत के कोर्ट कचहरी के चक्करों में फंसाया जा रहा है, उसमें बज़ाहिर यही नज़र आता है कि ताहियात नाअहली, क्योंकि टेक्निकल बुनियादों पर ये खेलना चाह रहे हैं। अवाम के अंदर अगर जाते हैं तो अवाम इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहेगी, क्योंकि अवाम इस वक्त हमें तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी हुई नज़र आती है, इमरान खान साहब के साथ खड़ी हुई नज़र आती है।
تو اس لیے یہ کہنا بالکل غلط ہوگا کہ عمران خان صاحب کو آپ الیکشن کے اندر ہرا سکتے ہیں۔ ہاں اگر ٹیکنیکل بنیادوں پر ہرانا چاہیں تو اس میں اس وقت ساری گیم عدالتوں کے درمیان گھوم رہی ہے۔ تو یہ اس بل کے اندر 5 ترامیم تھی، 5 امینڈمنٹس تھی، جس میں 3 کو تو گورنمنٹ کی طرف سے پیش کیا گیا، جبکہ 2 امینڈمنٹس کا تعلق اس وقت محسن داوڑ کی طرف سے تھا، انہیں بھی شامل کر لیا گیا ہے۔ اور یاد رہے کہ یہ جو بل ہے اس میں جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے اور آج اس کی بڑی ڈیولپمنٹ بھی ہمیں دیکھنے میں آئی، وہ پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ ان تجاویز جو دی گئی ہیں، ترامیم دی گئی ہیں، ان کے اندر آئین کی تشریح کا بھی ذکر ہے کہ آئین کی تشریح سے متعلق جتنے بھی کیسز ہیں وہ بینچ میں کم سے کم 5 ججز ہونے چاہیے، 5 ججز پہ مشتمل وہ بینچ ہونا چاہیے۔ اور اس وقت خیبر پختونخوا اور پنجاب کے جو الیکشن کا معاملہ ہے وہ آئین کی تشریح سے ہی متعلق ہے، اس آئین کی تشریح کو لے کر اس وقت پورے پاکستان کے اندر بحث ہو رہی ہے، لیکن سمجھ نہیں آ رہا کسی کو کیا کرنا ہے۔ اور آج اس بل کے سینٹ سے پاس ہونے کے بعد جو بڑی ڈیولپمنٹ ہمیں نظر آئی ہے، جو الیکشن کے حوالے سے ایک بینچ تشکیل تھا جو کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن کے معاملات کو دیکھ رہا تھا، آج وہ بینچ ٹوٹ گیا، یعنی ہمیں اس کے باقاعدہ طور پہ اثرات نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب بڑا اچھا بولتے ہیں، مگر جب انہوں نے یہ بات کی ہے کہ یہ بل بار کونسلز اور شراکت دار جتنے بھی تھے وہ بہت پرانا ان کی ڈیمانڈ تھی کہ اس بل کو اس قسم کو لانا چاہیے، چیف جسٹس آف پاکستان جو کہ 1 مین شو ہوتا ہے، اس کے اختیارات کو محدود ہونا چاہیے، اس کے اوپر کٹ لگنا چاہیے، از خود نوٹس کے حوالے سے کوئی کرائیٹیریا طے ہونا چاہیے، بالکل صحیح بات ہے، بے دریغ استعمال نہیں ہونا چاہیے، مگر جو بات جینوئن ہے یا جس ٹائمنگ کے اوپر یہ بل لے کر آئے ہیں وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اگر یہ بہت پرانا مطالبہ تھا، اسٹیک ہولڈرز کا پرانا مطالبہ تھا، بار کونسلز کا پرانا مطالبہ تھا، تو اس وقت اس کے اوپر کام کیوں نہیں کیا گیا؟ اس وقت جبکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن کے حوالے سے بات چیت چل رہی تھی اور معاملہ اس وقت عدالت کے اندر تھا، ہم آئین کی تشریح کے حوالے سے آگے بڑھ رہے تھے، تو ایسی صورتحال میں فی الفور کس طرح سے اس بل کو لایا گیا کہ چند گھنٹے کے اندر سوچ بچار کی گئی، چند گھنٹے کے اندر امینڈمنٹس کو شامل کیا گیا، چند گھنٹے کے اندر ہر پلیٹ فارم کے اندر جا کر اس بل کو منظور کر لیا گیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں یاد ہے کہ سال 2007 سے آنورڈ پہلے افتخار چودھری صاحب کا دور تھا، پھر ثاقب نثار صاحب کا دور تھا، بے دریغ استعمال کیا گیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ اکتوبر کے اندر پاکستان کے ایک نئے چیف جسٹس کے طور پہ ہمارے سامنے آئیں گے، کیونکہ عمر عطا بندیال صاحب ستمبر کے اندر ریٹائر ہو رہے ہیں، ان کا ٹینیور پورا ہو رہا ہے۔ فائز عیسیٰ صاحب نے بھی اس چیز کی تائید کی ہے کہ بالکل ایسا ہونا چاہیے۔ یہ بظاہر طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں، اپریشیٹ کر سکتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے بھی آنے والے اختیارات کے اوپر کٹ لگایا ہے، مگر ان اختیارات کے کٹ کے بعد کیا اس چیز کی گارنٹی ہے کہ اس کا استعمال کسی اور طریقے سے نہیں ہو سکے گا؟ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ ہم نے اپنے آئینی اختیارات سے کوئی تجاوز نہیں کیا، ہم نے ایوان کے اندر بیٹھ کے اپنے آئینی حق کو استعمال کیا ہے۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ آئینی حق صرف اس وقت کیوں استعمال کیا گیا جب آپ لوگوں کو نظر آ رہا تھا کہ اپنی ڈوبتی ہوئی نیا کو ہم نے پار لگانا ہے؟ بلاول بھٹو زرداری صاحب انہوں نے بڑی اچھی سپیچ کی تھی، مگر کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب سے یہ سوال نہیں ہونا چاہیے کہ آپ یہ جو بات کر رہے تھے کہ پاکستان کے اندر جو بحران ہے، سیاسی بحران ہے یا آئینی بحران ہے، دیکھنا ہوگا اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا آپ لوگوں کو یہ سوال نہیں اٹھانا چاہیے کہ نظریہ ضرورت کے تحت ہی پاکستان کے اندر اصلاحات کیوں کی جاتی ہیں؟ یہ اصلاحات پاکستان کے سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے کیوں نہیں آتی؟ اور سب سے بڑے ہمارے لیے تکلیف دہ بات یہ ہے، اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ کوئی بھی شخص ہے وہ قبر میں جانے تک اقتدار سے لپٹا رہنا چاہتا ہے۔ پاکستان کے اندر صرف 2 مرتبہ کی اجازت تھی کہ پاکستان کا وزیر اعظم بن سکتا ہے، تیسری مرتبہ کی اجازت ترمیم کر کے ملی، تیسری مرتبہ میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے۔ اب بھی میاں نواز شریف کو واپس لانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، انہیں واپس آنا چاہیے۔ اور کیا انہیں اپنے کیسز کو فیس کرنے کے لیے واپس نہیں آنا چاہیے؟ ایک کلین چٹ لے کر پاکستان میں آنے کے بارے میں کیوں سوچا جا رہا ہے؟ جن الزامات کا آپ کو سامنا ہے ان کا ثبوت دیجیے، ان کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہوئیے۔ یہ ترازو کے دونوں پلڑے برابر کر کے آپ کیا یہ پیغام دے رہے ہیں کہ کسی اور طرف سے آپ اس قوت کا اظہار کر رہے ہیں؟ کبھی آپ کہتے ہیں کہ جی عدلیہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان نے بنا رکھی ہے، کبھی آپ اسے کہتے ہیں کہ جی قانون کا سب سے بڑا مفرور وہ ہے۔ یہ کیسا مفرور ہے جو پاکستان کے اندر موجود ہے؟ یہ کیسا مفرور ہے؟ اگر آپ کسی شخص کو نااہل کرنا ہی چاہتے ہیں تو اسے عوام کے اندر جا کر نااہل کیجئے۔ عدالتوں کے ذریعے آپ کسی کو اس طرح کے داؤ پیش لڑا کے نااہل کریں گے تو وہ واپس آئے گا، وہ واپس اسی طرح سے آئے گا جس طرح سے آپ میاں نواز شریف صاحب کو اس امینڈمنٹ کے ذریعے لا کر، اس بل کے ذریعے جسے آپ قانون کی شکل دے کے پاس کرا کے تو پوری جگہ پہ امپلیمنٹ کرا رہے ہیں، اس کے ذریعے وہ واپس آئے گا۔ وہ آنے والے کسی بھی ٹائم میں کسی بھی اور طرح واپس آئے گا۔ اگر اصلاحات صرف پاکستان کے مضبوط سسٹم کے لیے کی جائیں تو وہ قابل اعتماد ہیں اور قابل تحسین بھی ہیں، مگر نظریہ ضرورت کے تحت کی جانے والی اصلاحات ہمیشہ گلے کا پھندا بنتی ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔